बारिशों से सैलाब आए हुए हैं। बलूचिस्तान के मुतअद्दिद अजला में तबाही से अमवात में इजाफा हो रहा है। बलूचिस्तान जो पसमानदगी और ज़बो-हाली का शिकार है, वहां के महरूम अवाम को अगर ये कहा जाता है कि बारिश का 30 साला रिकॉर्ड टूट गया है, तो इससे रटे रटाए जुमले से ना उनके दुखों का मुदावा होगा और ना ही माली और जानी नुकसान का अजाला होगा। यही हाल अंदरून सिंध, KPK और पंजाब के कुछ इलाकों का भी है। सूबाई हुकूमतें बस फोटो सेशंस या फिर मेकअप से भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में मसरूफ नजर आ रही हैं। खुंजराब से कराची तक अवाम बरसाती सैलाब में ही नहीं डूबे हुए, बल्कि महंगाई के सैलाब ने भी लोगों का जीना दोबर किया हुआ है। 2 सूबों में PTI और 2 सूबों में इत्तेहादियों की हुकूमतें हैं, लेकिन इन सब की तरजीहात में अवाम कहां है? सबको फिक्र है कि मुल्क का दिवालिया ना निकल जाए। सब ने रियासत बचाने और सियासत कुर्बान करने की कस्में भी खाई हुई हैं, लेकिन अवाम को उनके हाल पर छोड़ा हुआ है, क्योंकि वफाक में इक्तदार पर बराजमान होने की दौड़ लगी हुई है और सियासी मुखालफत में एक दूसरे की नाक नीचे करने तरजीह इस वक्त नजर आ रही है। इस खेल में खुदा न खास्ता डर यह है कि मुल्क की मुआशी नाक जो है वो कहीं डूब ना जाए। इस सब का नुकसान ये है कि दोस्त ममालिक से मामला तय करने हो या आज IMF से डील के बाद पैसे मिलने का मसला हो, हुकूमतों की क्रेडिबिलिटी इतनी ही है कि आर्मी चीफ को फंड्स की रिलीज के लिए दरख्वास्त करनी पड़ती है। हालांकि हमारी शदीद जमहूरियत पसंद जमातों को मुदाखलत बिल्कुल कबूल नहीं है, लेकिन इस मुदाखलत की जरूरत पड़ती क्यों है? जब सियासी लीडर्स ये ना तय कर सकें कि अवाम में आम इंतखाबात अगर करवाने हैं तो ये होने चाहिए या नहीं, और अगर करवाने हैं तो नताइज क्या सब कबूल करेंगे या नहीं, तो एक मुसलसल गैर यकीनी की कैफियत रहती है। यूं ना सियासी इस्तेकाम जो है वो आता है और ना ही मुआशी इस्तेकाम। लीडर्स को फिक्र है तो बस यही कि मेरा मुखालिफ खेल से बाहर कैसे हो। खान साहब शरीफ और जरदारी को ना अहल करवाना चाहते हैं और PDM इत्तेहाद ममनुआ या फॉरेन फंडिंग केस पर उम्मीदें लगाए हुए हैं। ये फैसला कर रहे हैं PDM इस वक्त। अगर देखा जाए कि फैसला अगर आ जाए तो खान को कैसे गिराया जाए। इस सारे खेल में अपनी जात और अपनी अना से मामला शुरू होता है और इसी पर खत्म हो जाता है। इन हालात में बेहतरी की उम्मीद कैसे की जा सकती है, ये वो मौजूआत हैं जो हम डिस्कस करेंगे। वी हैव अ पैनल ऑफ सीनियर जर्नलिस्ट विद अस। नुसरत जावेद साहब पता नहीं कितनी देर बाद मेरे प्रोग्राम में जो है वो तशरीफ लाए हैं। ग्लैड टू हैव यू नुसरत साहब, एंड आई होप दैट यू विल कीप ऑन कमिंग। अवैस तौहीद साहब हैं और साथ ही साथ हमें कराची से जो हैं वो मजहर अब्बास साहब भी ज्वाइन कर रहे हैं। अच्छा, इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है उसमें प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही है। पहले सुन लेते हैं कि मिफ्ता साहब जो इकोनॉमी है उस पर क्या कह रहे हैं, और साथ ही साथ जो खान साहब के एलिगेशंस हैं वीजा वी जो आर्मी चीफ की मुदाखलत बकौल उनके है, उस पर जरा सुनते हैं कि वो क्या कह रहे हैं, फिर आगे चलते हैं। आपने जाके IMF से माहिदा तोड़ा, अब आपको 21 अरब रुपए दुनिया के देने, 21 अरब डॉलर, आपके पास सिर्फ 9 अरब डॉलर रह गए। आप माहिदा तोड़ रहे तो फिर पैसे कहां से आएंगे? फिर तो आप दिवालिया होंगे, तो आपको तो वापस जाना ही पड़ेगा IMF में। दूसरे दिन, जिस दिन वजीर बना उसके दूसरे दिन रात को मैं चला गया था IMF। पागल नहीं हूं, वक्त जाया नहीं किया हमने जिस तरह आपने किया। हम चले गए फौरन, हमने कहा बात करें, चले टेबल पे बैठते हैं, बात करते हैं, जो करना होगा वो करेंगे पाकिस्तान की खातिर। अगर सियासती नुकसान होता है तो सियासी नुकसान उठाएंगे, और उठाया सियासी नुकसान। जनरल बाजवा टेलीफोन कर रहे हैं उनको, अमरीकियों को, कि हमें मदद करे IMF के जरिए। इसका मतलब कि हम कमजोर होते जा रहे हैं, इसलिए आर्मी चीफ, नहीं तो आर्मी चीफ का तो काम नहीं है। और अगर इसी तरह कमजोर हुए तो आपका क्या ख्याल है कि क्या हमारी अमेरिका मदद करेगा और वो फिर हमें कोई हमारे से डिमांड नहीं करेगा? क्या चीज डिमांड करेगा हमारे से? और मुझे जो खतरा है कि हमारी सिक्योरिटी, मुल्क की सिक्योरिटी कमजोर होगी अगर जो उनकी कई दफा डिमांड आती रही, अगर उधर गए हम तो आखिर में पाकिस्तान को कमजोर होगा। अच्छा नुसरत साहब, 2 चीजें अगर हम फिलहाल साइड पे रख दें। एक ये कि आर्मी चीफ का कॉल जो है वेंडी शर्मन को, दैट डज टैंटमाउंट टू नो कॉन्फिडेंस इन द पॉलिटिकल एलीट। दूसरा ये कि खान साहब के लिए क्या क्या नहीं किया गया, किस तरह उनको फैसिलिटेट किया गया, आज वो क्या बातें कर रही हैं, दोनों चीजें अगर साइड पे रख दें। अगर मुल्क में एक इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहा है, मुल्क दिवालिये की दिहाने पे जो है वो जा सकता है, तो क्या आर्मी चीफ को एज अ बाय स्टैंडर खड़े रहना चाहिए और कुछ नहीं करना चाहिए, कुछ उनका रोल नहीं होना चाहिए? नोट साहब, मेरा मसला ये है कि उम्र बहुत ज्यादा हो गई है और मेमोरी अभी तक जान नहीं छोड़ रही। तो ये को पहली मर्तबा तो नहीं है ना आर्मी चीफ ने कॉल किया। 1951 में जो पाकिस्तान को, जब हम सीटो, सेंटो और IMF और वर्ल्ड बैंक में गए थे, तो उसका मेन प्लेयर कौन था? अगर आप भूल गई हैं तो मैं बताता हूं, पाकिस्तान के पहले आर्मी चीफ जिनका नाम जनरल अयूब खान था, जिसको हम आज भी अपनी मुताला पाकिस्तान नामी किताबों में
सुनहरी दौर के तौर पर पेश करते हैं। उसके बाद जब अफगानिस्तान पे रूस ने कब्जा किया तो वहाँ इस्लाम को नाफिज करने, अब उस मुल्क को आज़ाद करवाने, और हमारी जो 11 साल तक रौनक लगी रही, तो वो किसकी क़यादत में, कौन मुजाहिद मिल्लत थे? जनरल ज़ियाउल हक साहब। वो कुछ सिविलियन तो नहीं थे ना माशाल्लाह। इसी तरह उसके बाद जब ये पता चला कि ओहो ये जो मुजाहिद थे ये तो अब दहशतगर्द हो गए, तो इन्हें अब ठीक करना है, तो फिर वॉर ऑन टेरर वो किसने चलाई? जनरल मुशर्रफ साहब ने। और इसके अलावा जो गुफ्तगू जो यानी कियानी साहब अपने 6 सालों में रोल अदा करते रहे, और अभी जो हुकूमत गई है तो इनके लिए भी जाके जो हमारे पंजाबी में गाना था ना, चलांगी पखियां, तो ये यानी बाजवा साहब भी जाके सऊदी अरब में भूल गए शायद, उनकी तो शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस है। ये जो है, मैं इस बात को, अगर पाकिस्तान के हालात इतने ही मखदूश हैं तो उसमें अगर आर्मी चीफ का फोन मदद कर सकता है तो व्हाई नॉट। इसमें जो इमरान साहब जो एक थोड़ी सी ज्यादती कर रहे हैं कि फर्ज करें कि अगर कहीं रुकावट आ रही थी तो आर्मी चीफ साहब की वजह से वो रुकावट दूर हो गई, तो साथ ही ये नैरेटिव बिल्ड कर रहे हैं कि इसके बदले क्या दिया है, फिर ये वापस जाएंगे एब्सोल्युटली नॉट। तो मुझे और आपको अगर रिलीफ मिलेगी उसकी वजह से, तो फिर कहा जाएगा कि दिया क्या है, तो फिर आ जाएगा कि वही जी जिस पे मैंने एब्सोल्युटली नॉट कहा, तो इस फोन के बाद साकी ने कुछ मिला ना दिया हो शराब में, तो लिहाजा हमारे भले की ये भी नहीं सोच रहे, ये बदकिस्मत। ठीक। अच्छा अवैस साहब, आप क्या समझते हैं, अगेन द एक्सपेंसिव रेपुटेशन, क्या आर्मी चीफ, वो तो नुसरत साहब ने बहुत अच्छी तरह जो है वो बयान भी कर दिया पिछली हुकूमत के लिए क्या क्या करते रहे, इस वक्त आर्मी चीफ को क्या नीरो का रोल अदा करना चाहिए कि रोम अगर जल रहा है तो वो बांसुरी बजाते रहे यहाँ पर? देखिए, बस आगे क्यों पूछना चाह रही हैं मैं और नुसरत साहब को क्यों कुरेद रही हैं उस्ताद मोहतरम को? मेरा मौक़िफ़ ये है कि देखिए, यूएई में जाते थे पहले जनरल बाजवा साहब, पीछे पीछे इमरान खान साहब जाते थे, चाइना जाते थे पहले, बीजिंग जाते थे, पैसे लेने इमरान खान साहब जाते थे, सऊदी अरब जाते थे, फिर उसके बाद पीछे पीछे खान साहब जाते थे। तो शॉर्ट लिव्ड मेमोरी है खान साहब का, ये है कि एक स्क्रिप्ट लिखते हैं उसको मिटाते हैं। ये हमने जो थिएटर वेटर किया है, जो थोड़ा बहुत अपना गुरु नुसरत जावेद साहब ने तो बहुत ड्रामे वामे भी लिखे हैं, प्रोड्यूस भी किए हैं। उसके अंदर स्क्रिप्ट के अंदर जो नोक पलक थी तो बाज लाइनें उस्ताद उड़ा देते थे ना, तो खान साहब खुद उस्ताद है, खुद स्क्रिप्ट राइटर हैं, खुद ही स्क्रिप्ट के अंदर से चीज़ें हटा देते हैं, फिर उसमें वही डाल देते हैं। शॉर्ट लिव्ड मेमोरी, और लोगों की भी शॉर्ट लिव्ड मेमोरी है। आप देखो कि बहुत सारे बयानात देते हैं, दागते हैं, उसके बाद उल्टा फिर चले जाते हैं। मुझे ये लगता है, देखिए मामला सीरियस है, और मामला उतना ही सीरियस है जितना एपीएस के साने के बाद सबको बिठा के धरना वरना ख़त्म कराया था। और किसने, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि किसकी छड़ी की नोक पे था या गन की नोक पे था या बैरल ऑफ द गन थी, लेकिन एक ज़ाहिर बात है कि बैठे थे ना नवाज शरीफ साहब, इमरान खान साहब। इस वक्त इकॉनमी की जो सूरत हाल है, देखिए बार बार हम कहते हैं कि खुदा न खास्ता इस probably it has collapsed. We always say कि on the verge of collapse. ये हालात जो हैं, जाहिर बात है कि ना इमरान खान साहब की हुकूमत, ये तो बहुत सालों से चला रहा है, 30-35 साल से मामला चला आ रहा है, उसमें भी नहीं जाते। अब ये है कि भाई इनको बिठाना है, खान साहब को बोले सियासत आप बाद में करें भाई, बिठाएं, वरना मुझे लगता है कि निज़ाम लिपटने वाला है। निज़ाम लिपटेगा तो रियासत लिपटेगी ना, ये इनको अंदाजा नहीं है, किसी को इसका इदराक नहीं है। देखिए स्पेशली खान साहब, बदकिस्मती से इदारे जो फिर उस इदारे की तरफ जाए, जो भी इन्वॉल्वमेंट रही है वो खुद परेशानी में है, और सबसे बड़ा मसला वहाशी है। अब जुडिशरी का हाल देख लें आप, क्या हुआ है। जुडिशरी जिसने फैसला दिया है, मैं और आप उनका एहतसाब क्या करेंगे, फैसले पे तनकीद ही कर सकते हैं ना हम, जमहूरी उसमें, लेकिन जमहूरी रिवायत अगर अंदर इदारे में ना हो और 5 और 4 से उनकी तैनाती को चैलेंज किया जा रहा हो, हमारे मोहतरम चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब की 5 तैनातियों को जजेस की या उनकी अपॉइंटमेंट के लिए, तो फिर एक बड़ा सवालिया निशान है। और बड़ा सवालिया निशान
تو گرو مجھے گھور رہے ہیں اب جو ہے نا. اور اسی طریقے سے دوسرے ادارے بھی ہیں. میں چونکہ عموماً سب قدم ہوتا ہوں مختلف پروگراموں کے لیے، تو میں چاہتا ہوں بھیا آن ایئر چلا جائے. میں اس لیے آپ کو دیکھا تھا کہ ایسا نہ ہو کہ میرے پہ بلیم آ تو جائے. بس پھر یہ ہے کہ دیکھیں یہ جو صورتحال ہے بڑی اچھی ہے، اس میں چل رہی ہے. اور لیکن سیریس نوٹ ٹو بی ویری آنیسٹ وتھ یو، ہماری شناخت تو اس دھرتی سے ہے، اور اس دھرتی پہ جتنے ادارے ہیں، جتنے بھی لوگوں کی انوالومنٹ ہے، وہ بات کریں. اس وقت بات ہونی چاہیے گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کی. بس اب کمنگ بیک ٹو دس پوائنٹ، جو اس وقت جس پہ کرٹیسزم آ رہا ہے آرمی چیف کے حوالے سے، ظاہر ہے ایک ڈپلومیٹک رول ہوتا ہے، ایک اسٹریٹجک رول ہوتا ہے، اور اگر آپ کی ایک اسٹریٹجک گڈ ول ہے تو کیا اس کو استعمال نہیں کرنا چاہیے آرمی چیف صاحب کو؟ اور اس سے اگر فائدہ ملک کا ہو سکتا ہے تو از دیر سم تھنگ رانگ ود اٹ؟ شکریہ ماریہ. دیکھیے جس طرح ہماری حکومتیں، ہمارے سیاستدان عام آدمی کے مسائل کو اگنور کر دیتے ہیں. ہم نے بھی انٹرو میں بس بلوچستان کا ذکر کر لیا اور اس کے بعد ہم پرانی اسی چیز پر آ گئے بحث کے اوپر، جو ان اینڈنگ ایشو ہے، کیونکہ عام آدمی ہماری پرائیورٹی نہیں ہے، میڈیا کی بھی اور میرا خیال ہے حکومتوں کی بھی. جو صورتحال آپ نے بتائی ہے، دیکھیے مطلب یہ کہنا کہ آرمی چیف نے کال کر لی اور آرمی چیف کی کال جو ہے اس پہ تنقید کرنا، یہ اس لیے عجیب سی بات لگتی ہے کیونکہ پاکستان کی فارن پالیسی، پاکستان کی سیکورٹی پالیسی، پاکستان کی بہت سی پالیسیز میں ان کا انپٹ ہوتا ہے، وہ اپنا انپٹ دیتے ہیں، اور وہ پریکٹیکلی ان ساری چیزوں کو خود بھی ٹیکل کرتے ہیں، ہینڈل کرتے ہیں، گورنمنٹ کے ساتھ ملا کے یا گورنمنٹ سے ہٹ کر بھی. یہ ہم نے سالہ سال سے دیکھا ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے. تو میرا خیال ہے عمران خان جب یہ بات کر رہے ہیں تو عمران خان بتا دیں کہ اپنے 3.5 سال میں کتنے فیصلے انہوں نے خود کیے ہیں اور کتنے فیصلوں میں وہ تو کہتے ہیں چیف الیکشن کمشنر بھی اسٹیبلشمنٹ نے اپوائنٹ کرایا تھا، بشار کو ہٹانے کی بھی انہوں نے کی تھی. وہ تو ہاں مطلب صحیح کہہ رہے ہیں. بزنس مین کی تصویریں تو ہم نے بھی دیکھی نا، کس کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. اب خان صاحب مجھے حیرانگی ہوتی ہے، یہ کیوں سمجھتے ہیں کہ لوگوں کی میموری شارٹس ہیں؟ نہیں ہے شارٹ. لوگوں کو پتا ہے یار، آپ سعودی عرب، یمن کا کرائسس، سعودی عرب کا کرائسس، چائنا جانا، ان جگہوں پہ جانا، اور اگر آپ نہیں بھی کہیں گے تب بھی وہ جائیں گے. انہیں پتا ہے کہ اسٹریٹجک جو معاملات ہیں اس میں بعض ممالک کتنے اہمیت کے حامل ہیں. ہمیں تو یہ بھی پتا ہے کہ ہائی کمیشن، بعض کنٹریز میں ہائی کمیشن یا جو ایمبیسڈرز ہیں وہ کیسے لگائے جاتے ہیں. لیکن اصل چیز یہ ہے کہ اس وقت آپ کی معاشی صورتحال بہت زیادہ خراب ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ اگلے 15 دن روزانہ کی بنیاد پہ ڈالر اوپر جاتا رہے. اگر اس طریقے سے اوپر جاتا رہا تو آئی ایم ایف سے آپ کو امداد مل بھی جائے گی تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو آپ کو حاصل کیا ہوگا؟ آپ کس پوزیشن پہ جا کے وہ کریں گے؟ ابھی تو پتہ نہیں کہ آئی ایم ایف کا بورڈ کیا فیصلہ کرتا ہے. لیکن جس تیزی سے ڈالر اوپر جا رہا ہے اس سے بہت سی جو ہے فیکٹریز بند ہو سکتی ہیں، بہت سی انمپلائمنٹ بہت زیادہ بڑھ سکتی ہے. میرے خیال میں صورتحال آؤٹ آف کنٹرول ہو رہی ہے. اس گورنمنٹ کے پاس مفتاح اسماعیل صاحب کی وہ سن لیں، وہ انہوں نے یہ کر کے گئے، انہوں نے بھائی آپ نے کیا کیا ہے؟ نئی سچویشن، اس گورنمنٹ سے سچویشن کنٹرول نہیں ہو پا رہی. تو یہ اس وجہ سے وہ ہو رہی ہے. اور میرا خیال ہے آئی ایم ایف جب فیصلہ کر لے گی، آئی ایم ایف کے بورڈ کا فیصلہ آ جائے گا تو الیکشن کی طرف بھی جائیں گے. لیکن عمران خان اب جلدی الیکشن نہیں چاہتے. عمران خان اب چاہتے ہیں کہ الیکشن بھلے اگلے سال ہو، اس لیے کہ اب سب سے ڈیسائسو پروونس جو ہے وہ ان کے ہاتھ آ گیا ہے. اب وہ وہاں وہ کچھ مہینے جو ہے وہ ریفارمز کرنا چاہتے ہیں. آپ دیکھیں کہ اب انہوں نے باقاعدہ لاہور میں اپنا گڑھ بنا لیا ہے، اور لاہور میں اب وہ باقاعدہ جو ہے چیف منسٹر صاحب کی کرسی پہ بھی براجمان تھے. ہاں نہیں تو اب الیکشن ان کی جلدی الیکشن نہیں چاہیں گے. وہ چاہیں گے کہ چیزیں پنجاب میں بڑے پیمانے پہ، کیونکہ میرے خیال میں اب صورتحال ان کو لگ رہی ہے کہ اب صورتحال ان کے حق میں جا رہی ہے. تو الیکشن کمیشن پہ سوالات اٹھانا، ای وی ایم، اوورسیز پاکستانی فنڈنگ کے، یہ ساری چیزیں لنگر آن کریں گی. اور میرا خیال ہے الیکشن مجھے لگ یہ رہا ہے
کہ اگر کوئی بہت ایکسٹرا آرڈنری سچویشن نہیں ہو گئی تو الیکشن شاید وہ اگلے سال عمران خان کے لیے بڑا پرابلم نہیں ہے. نصرت صاحب سے آپ پوچھیں گا، لیکن مجھے مظہر عباس صاحب کے جو ایک پوائنٹ ہے، باقی تو اتفاق کرتا ہوں، ویسے ہی بیعت کی ہوئی ہے ہم سب لوگوں نے وہ ایک دوسرے میں، لیکن جو پنجاب کا مجھے لگتا ہے کہ خان صاحب جو ہے وہ سینٹر میں انٹرسٹڈ ہے. خان صاحب پرویز الہی یا پنجاب کے لمبے اس میں نہیں ہے، یہ اس وقت تک پنجاب میں انٹرسٹڈ ہوں گے جب دیکھیں گے کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جو چینلز آف کمیونیکیشن کھلے ہیں ضمنی انتخابات کی فتح کے بعد، وہاں سے کیا سگنلز آ رہے ہیں، حکومت کتنا سسٹین کر سکتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ ہی از گوئنگ ٹو گو فار ارلی الیکشنز، ہی وانٹس پاور. اچھا، ارلی الیکشنز ہوں یا اپنے ٹائم پہ الیکشن ہوں، ہم یہ ایک جملہ نہ سن کے تھک گئے کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی اور اکنامک اسٹیبلٹی انٹرٹوائنڈ، اور ہے بھی اس میں there's no doubt about it. بٹ پوائنٹ یہ ہے کہ اس وقت جس طرح پولیٹیکل سچویشن چل رہی ہے، مطلب ایک پولیٹیکل سرکس لگی ہوئی ہے نا، ایک جا رہا ہے، دوسرا آ رہا ہے، دوسرا آ رہا ہے، پہلا آ رہا ہے. اس سے آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی چیزیں بہتر ہوں گی؟ الیکشن اگر ہو بھی جاتے ہیں، ڈیبیٹ روز ہم کرتے ہیں، کیا چیزیں بہتر ہوں گی؟ اس میں یہ ہے بھیا کہ میں وہی آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ میں تو بیچارہ فرسودہ یعنی پرانے دور کا لیجیے. مجھے اب یہ بتایا جا رہا ہے، جو ہمارے ینگ ساتھی ہیں عزت اور احترام بہت کرتے ہیں، اوٹی ینگ ہے آپ کی طرح نہیں، یہ اتنا ینگ نہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ صاحب مطلب کہ اچھا، وہ انگریزی بہت اچھی لکھتے ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ ایک تو یوتھ بلج، تو ایک تو یوتھ بلج ہو گیا ہے، اور اس نے جو انرجی دی ہے اٹ ہیز چینجڈ پاکستان. اب الیکشنز ہوں تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ 2/3 اکثریت سے لوٹ آئے، ٹھیک، اور وہ کہتے ہیں مجھے کہ نصرت صاحب پہلی مرتبہ پنجاب سے اداروں کے خلاف آواز اٹھی. میں نے انہیں کہا کہ یار یہ میاں افتخار الدین کا نام پتہ ہے؟ کوئی ایک شخص ہوتا تھا، باغبان پورے کے آرائن تھے، انہوں نے پروگریسو پیپرز لمیٹڈ بنائی تھی، پاکستان ٹائمز، امروز اور افروزہ لیل النہار. پاکستان ٹائمز کے ایڈیٹر تھے فیض احمد فیض صاحب، اور مولانا چراغ حسن حسرت سے امروز کے، اور سید سبت حسن، یہ اس کا مظہر کے لیفٹ کے وہ یہ ماشاءاللہ فاؤنڈنگ ممبر کمیونسٹ پارٹی، تو ان کے یعنی کہ اجداد میں سمجھو شامل تھے سبت حسن صاحب. تو لیکن اب بتایا جا رہا ہے کہ اچھا حبیب جالب جو ہے وہ کیا یعنی تربت کی گلیوں میں گھومتا تھا؟ ہاں سر، یار اچھا، اور جو کوڑے لگے تھے صحافیوں کو وہ کہاں لگے تھے؟ اور اس وقت ہمارے بہت سینئر ہوتے تھے یعنی مسعود اللہ خان صاحب، تو ان کی ٹانگ بچپن سے وہ معذور ہو چکی تھی، تو ڈاکٹرز نے کہا انہیں کوڑے، وہ لڑتے رہے، جگڑتے رہے مسعود اللہ خان. لیکن آج مجھے بتایا جا رہا ہے نو صاحب آپ کی جو نسل تھی، تو میں نے غصے میں آ کے میں یہ کہتا ہوں کہ یار کاش کہ میں ارنسٹ مینگنے جیسا ہوتا تو میری عمر کا آدمی جو یہاں کن پٹی پہ رکھ کے گولی مار لیتا اپنے آپ کو. دیکھیے آپ جو بات کرتے ہیں نا، یہ جو ساری انرجی ہے تو اس کو ٹرانسلیٹ کرنا ہوتا ہے نا پولیٹیکل، اس میں صحیح ہے. آپ مجھے بتائیں کہ ہاؤ ول یو گیٹ الیکشنز؟ اچھا یہ جو یوتھ بل جو ہے یہ فلپین میں نہیں ہے، برما میں نہیں ہے، برما کے حالات دیکھیں آج کل. اچھا پھر وہ ماشاءاللہ یہ جو ٹویٹر کی وجہ سے جو عرب بہار شروع ہوئی تھی، انجام اس کا کیا ہے؟ السیسی ایجپٹ میں. مجھے یہ بتائیں یہاں پہ کوالٹیٹیو ڈیفرنس کیا ہے؟ لیکن میں اس کی اویس کی بات سے ایگری کرتا ہوں، خان صاحب کو پتا ہے کہ ان کے پاس موقع یہی ہے کہ اکتوبر میں الیکشن لو. اب میں ریٹائر ہو چکا ہوں ذات کا، لیکن رپورٹر ہوں، گو ہاتھ کو جنبش نہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس وقت پاکستان مسلم لیگ کے 11 نہیں کہہ رہا ہوں، 13 نہیں کہہ رہا ہوں، 12 ممبر نیشنل اسمبلی وہ تحریک انصاف کے ساتھ اسی طرح رابطے میں ہیں جیسے گزشتہ برس مارچ میں یوسف رضا گیلانی کے نمودار ہونے سے پہلے مسلم لیگ کے ساتھ گفتگو ہو رہی. اسی لیے وہ فگر جو ہے وہ 11-12 کا چل رہا ہے وہاں پہ بائی الیکشن والا. بی بی میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ 11 نہیں، مجھے ان کے نام بھی پتا ہے. یا تو شہباز شریف صاحب جو ہیں اپنے آئی بی چیف کو سیک کریں تو میں انہیں نام بھی بتا دیتا ہوں، یا کو لفافے میں کہہ رہی ہوں کہ نہیں، سیدھی سی بات ہے، یا تو لفافے دو یا آئی بی چیف کو سیک کرو، تو میں ابھی نام بتا دیتا ہوں.
میں نے کب کہا آپ نام بتایا؟ میں تو یہ کہہ رہی ہوں 11 اور 12 میں تھوڑی ذرا مطابقت تھوڑی سی میں وہ کہہ رہی ہوں کہ کیا وہ کچھ اس لیے نمبر، کیونکہ یہ سوال ہو رہا ہے نا کہ 11 کیوں آپ کہہ رہے ہیں 12؟ صاحب کے پاس اس وقت دیکھیں، آپ اس بات کو پسند کریں یا نہ کریں، خان صاحب اس وقت اپنی مقبولیت کے عروج پر ہیں۔ خلق خدا کی اکثریت یہ سمجھتی ہے کہ اپریل تک تو یار سب کچھ ٹھیک سی، جب سے یہ آئی بھانمتی کا کنبہ دکھتی گورنمنٹ تو یار ایسی نحوست آئی ہے، غربت آئی ہے، یہ وہ وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ اب اس صورتحال کو اپنے ہاتھ سے یہ کیوں جانے دیں گے؟ دوسری ایک بات میں ذرا یعنی مظہر سے ہاتھ باندھتے ہوئے میں التجا کر رہا ہوں، خدا کے لیے یہ مت سمجھو مظہر کہ پنجاب عمران خان کے پاس چلا گیا، یہ پرویز الہی کے پاس گیا ہے۔ جٹ تے کہار آئی ہوئے نا مجھ تے واپس نہیں جاندی، بس جاٹ کے گھر آ گیا۔ تو ذرا انتظار کریں، یہ دو دھاری تلوار ہوگی، مسلم لیگی تو ویسے ہی مسلم ہے تو مسلم لیگ میں آ، اور دوسری طرف بھی ابھی تو کرسی پہ بٹھا رہے ہیں، یہ چلاکیاں نہیں۔ بٹ دیٹ مینس کہ اسٹیبلٹی نہیں آنے لگی، اسٹیبلٹی نہیں آنے لگی۔ مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، میں آپ کی طرف آتی ہوں، چھوٹی سی بریک لینی ہے، بریک کے بعد we'll start with OT, we'll be right back.